तुर्क सदर तैयब एर्दोगान इस वक्त पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। अहम खबर, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। तुर्क खातून अव्वल भी उनके हमरा मौजूद हैं और इस वक्त आप देख सकते हैं कि वो तुर्क सदर तैयब एर्दोगान इस वक्त खातून अव्वल का हाथ पकड़े नीचे उतर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। तुर्क खातून अव्वल भी उनके हमरा मौजूद हैं। तुर्क सदर के साथ आला सदई वफ्द भी मौजूद है। इस वक्त आप मनाजर भी देख सकते हैं, पुरतपाक इस्तकबाल किया जा रहा है। वज़ीर आज़म इमरान खान उनसे मिल रहे हैं और इस वक्त आप देख सकते हैं कि ये मनाजर कि उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया है। इस्तकबाल करने के लिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान खुद नूर खान एयरबेस पर मौजूद थे और पुरतपाक इस्तकबाल भी किया गया है। आपको बता रहे हैं, ये सामने आप टीवी लाइन स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि उनके हमरा उनके बच्चे भी मौजूद हैं। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान पाकिस्तान पहुंच गए हैं। तुर्क खातून अव्वल भी तुर्क सदर के हमरा मौजूद हैं। आप देख सकते हैं ये मनाजिर भी कि इस वक्त तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान पाकिस्तान पहुंचे हैं। तुर्क खातून अव्वल भी उनके हमरा मौजूद हैं और आपको बताएं कि इस वक्त वज़ीर आज़म इमरान खान के हमरा वो वहां से रवाना हो गए हैं। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। तुर्क खातून अव्वल भी तुर्क सदर के हमरा इस वक्त मौजूद हैं। बच्चों ने उन्हें गुलदस्ते पेश किए, वो भी इस्तकबालिया में मौजूद थे। फ़हीम अख्तर से मज़ीद जानेंगे। फ़हीम अख्तर, बताइएगा इस वक्त वहाँ के मनाजिर क्या है, इस्तकबालिया के इंतज़ामात कैसे थे, सब कुछ आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, अब से कुछ देर पहले तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान जो है वो पाकिस्तान पहुंचे हैं 2 रोज़ा दौरे पर, जहां पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने वफ़द के हमरा उनका और उनकी जो अहलिया हैं उनका इस्तकबाल किया है। जो छोटे बच्चों ने तुर्क सदर उनकी अहलिया को गुलदस्ते पेश किए। बाद जो तुर्क सदर हैं उन्होंने बच्चे को बोसा भी दिया, जबकि वज़ीर आज़म इमरान खान ने तुर्क सदर का जो बाकी गुजरा और जहाँ पे वफ़द में शरीक जो लोग हैं उनसे तारुफ भी कराया और तुर्क सदर अब फर्दन सबको जो इस्तकबाल करने वाले हैं उनको मिल रहे हैं। 2 रोज़ा दौरे पर तुर्क सदर अब से कुछ देर पहले नूर खान एयरबेस पहुंचे, जहां पर मोअज़्ज़ज़ मेहमान का पुरतपाक इस्तकबाल भी किया गया, रेड कारपेट इस्तकबाल किया गया। अब वज़ीर आज़म इमरान खान और तुर्क सदर जो है वो गाड़ी में बैठ गए हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान खुद गाड़ी ड्राइव करके तुर्क सदर को वज़ीर आज़म हाउस लेके जाएंगे, जहाँ पर उनकी वन ऑन वन मुलाकात भी होगी। ये वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से खासा है कि कितने भी बड़े ममालिक के सरबराहान और दोस्त ममालिक जो पाकिस्तान के जब वो आते हैं तो वज़ीर आज़म खुद गाड़ी ड्राइव करके उनको साथ बिठा कर लेके आते हैं। तो अब ये सिलसिला भी तुर्क सदर तक भी उन्होंने जारी रखा है और तुर्क सदर और वज़ीर आज़म इमरान खान दोनों एक ही गाड़ी में बैठकर अब एक्सप्रेस वे से वज़ीर आज़म हाउस जाएंगे, जहाँ पर वन ऑन वन मुलाकात होगी और बाद में जो दीगर मुलाकातें शेड्यूल हैं तुर्क सदर की और जो मुआहदे होंगे पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान उन पर दस्तखत भी किए जाएंगे। तुर्क सदर के हमरा आला सतही वफ़द भी है जो कि मुख्तलिफ अमूर पर मुख्तलिफ जो सेक्टर्स हैं उनमें पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान जो मुआहदे होंगे वो भी होंगे। जबकि कल तुर्क सदर पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब करेंगे और जो इस्लामाबाद में फैसल मस्जिद है वहाँ पर कल नमाज जुमा की बेदायगी करेंगे। अब वज़ीर आज़म इमरान खान और तुर्क सदर जो है वो अपनी गाड़ी पर रवाना हो गए हैं वज़ीर आज़म हाउस पर, जहाँ पर वन ऑन वन मुलाकात होगी। नूर खान एयरबेस पर बड़े ज़बरदस्त किस्म के मनाज़र थे जहाँ पर उनको इस्तकबाल किया गया। तुर्किश एयरलाइंस पर खुसूसी चारे पर तुर्क सदर पहुँचे थे, जहाँ पर उनका खैर मकदम किया गया वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से। और अब जो तुर्क सदर हैं वज़ीर आज़म इमरान खान तो फ़हीम, हमारे नाज़रीन को ये बताइएगा कि तुर्क सदर के हमरा जो कारोबारी वफ्द है वो कितने अफराद पर मुश्तमिल है और कौन कौन से मुआहदे आज या कल में होंगे? देखिए 60 के करीब जो वफ़द है वो तुर्क सदर के हमरा आया है और मुख्तलिफ अमूर पर मुख्तलिफ सेक्टर्स पर जो है वो उनके मुआहदे होंगे वज़ीर आज़म पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान। और इनमें जो सबसे अहम है वो जो दोहरी शहरियत से मुतालिक भी है और सरमायाकारी से मुतालिक भी अमूर हैं उन पर भी मुआहदे होंगे। और ये सारी जो सरगर्मियाँ हैं अब से कुछ देर बाद शुरू हो जाएंगी। वज़ीर आज़म हाउस पहुँचने के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान की मुलाकात होगी और इस मुलाकात के बाद जो दीगर सरगर्मियाँ हैं वो होंगी। ऐवान सदर भी आज तुर्क सदर ने जाना है और वहाँ पर सदर डॉक्टर आरिफ अलवी से मुलाकात उनकी होगी, उनके एजाज़ में इशाया भी दिया जाएगा। जबकि कल तुर्क सदर पार्लियामेंट हाउस की जॉइंट सिटिंग से भी खिताब करेंगे और 11 बजे का वक्त दिया गया है कल जॉइंट सिटिंग का। और उसके बाद जो दीगर सरगर्मियाँ होंगी वो भी पूरी की जाएंगी। तो यूँ एक मुअज़्ज़ज़ मेहमान और बड़े मुल्क जो पाकिस्तान के दोस्त मुल्क हैं उनके सदर की पाकिस्तान आमद हुई है और वज़ीर आज़म इमरान खान ने खुद गाड़ी ड्राइव करके जो है उनको वज़ीर आज़म हाउस लेके जा रहे हैं। जो एक्सप्रेस वे है इस्लामाबाद की उसके जरिए वज़ीर आज़म खुद ड्राइव करके लेके जा रहे हैं
اور آج شام کو ہی وزیر اعظم اور ترک صدر کے درمیان ملاقات ہوگی۔ ٹھیک ہے فہیم، ساتھ ہی رہے گا۔ ناظرین، آپ یہ کچھ دیر پہلے کے مناظر دیکھ سکتے ہیں جب ترک صدر طیب اردوان اور ان کی اہلیہ پاکستان پہنچے، طیارے سے باہر آئے، وزیر اعظم عمران خان نے خود ان کا استقبال کیا، ان کے ساتھ مصافحہ کیا، اور پھر بچوں نے مہمانوں کو گلدستے پیش کیے اور اس کے بعد تصویریں بنوائی گئی اور پھر فردن فوردن لوگوں سے ملاقات بھی کروائی وزیر اعظم عمران خان نے، اور پھر انہیں ہمراہ لیے وزیر اعظم ہاؤس کی جانب روانہ ہو گئے۔ ترک صدر کے ہمراہ یہ 60 افراد پر مشتمل وفد ہے جس میں سرکاری شخصیات بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ کاروباری شخصیات بھی ہیں۔ مختلف معاہدے ہوں گے، دوہری شہریت کا معاہدہ بھی ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ کاروباری معاہدے بھی ہوں گے۔ اہم پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے پاکستان اور ترکی کے درمیان جو برادرانہ تعلقات تھے اس کو، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا جا رہا ہے کہ برادرانہ تعلقات مزید گہرے ہوں گے۔ ترک صدر طیب اردوان اس وقت پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ اہم خبر، ترک صدر رجب طیب اردوان پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ ترک خاتون اول بھی ان کے ہمراہ موجود ہیں اور اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ترک صدر طیب اردوان اس وقت خاتون اول کا ہاتھ پکڑے نیچے اتر رہے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ترک صدر رجب طیب اردوان پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ ترک خاتون اول بھی ان کے ہمراہ موجود ہیں۔ ترک صدر کے ساتھ اعلیٰ سطحی وفد بھی موجود ہے۔ اس وقت آپ مناظر بھی دیکھ سکتے ہیں، پرتپاک استقبال کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان ان سے مل رہے ہیں اور اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مناظر کہ ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا ہے۔ استقبال کرنے کے لیے وزیر اعظم پاکستان عمران خان خود نور خان ایئر بیس پر موجود تھے اور پرتپاک استقبال بھی کیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں، یہ سامنے آپ ٹی وی لائن اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے ہمراہ ان کے بچے بھی موجود ہیں۔ ترک صدر رجب طیب اردوان پاکستان پہنچ گئے ہیں۔ ترک خاتون اول بھی ترک صدر کے ہمراہ موجود ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مناظر بھی کہ اس وقت ترک صدر رجب طیب اردوان پاکستان پہنچے ہیں۔ ترک خاتون اول بھی ان کے ہمراہ موجود ہیں اور آپ کو بتائیں کہ اس وقت وزیر اعظم عمران خان کے ہمراہ وہ وہاں سے روانہ ہو گئے ہیں۔ ترک صدر رجب طیب اردوان پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ ترک خاتون اول بھی ترک صدر کے ہمراہ اس وقت موجود ہیں۔ بچوں نے انہیں گلدستے پیش کیے، وہ بھی استقبالیہ میں موجود تھے۔ فہیم اختر سے مزید جانیں گے۔ فہیم اختر، بتائیے گا اس وقت وہاں کے مناظر کیا ہیں، استقبالیہ کے انتظامات کیسے تھے، سب کچھ آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اب سے کچھ دیر پہلے ترکی کے صدر رجب طیب اردوان جو ہے وہ پاکستان پہنچے ہیں 2 روزہ دورے پر، جہاں پر وزیر اعظم عمران خان نے وفد کے ہمراہ ان کا اور ان کی جو اہلیہ ہیں ان کا استقبال کیا ہے۔ جو چھوٹے بچوں نے ترک صدر ان کی اہلیہ کو گلدستے پیش کیے، جو ترک صدر ہیں انہوں نے بچے کو بوسہ بھی دیا، جبکہ وزیر اعظم عمران خان نے ترک صدر کا جو باقی وزراء اور جہاں پہ وفد میں شریک جو لوگ ہیں ان سے تعارف بھی کرایا، اور ترک صدر اب فردن سب کو جو استقبال کرنے والے ہیں ان کو مل رہے ہیں۔ 2 روزہ دورے پر ترک صدر اب سے کچھ دیر پہلے نور خان ایئر بیس پہنچے، جہاں پر معزز مہمان کا پرتپاک استقبال بھی کیا گیا، ریڈ کارپیٹ استقبال کیا گیا۔ اب وزیر اعظم عمران خان اور ترک صدر جو ہے وہ گاڑی میں بیٹھ گئے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان خود گاڑی ڈرائیو کر کے ترک صدر کو وزیر اعظم ہاؤس لے کے جائیں گے، جہاں پر ان کی 1-on-1 ملاقات بھی ہوگی۔ یہ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے خاصہ ہے کہ کتنے بھی بڑے ممالک کے سربراہان اور دوست ممالک جو پاکستان کے جب وہ آتے ہیں تو وزیر اعظم خود گاڑی ڈرائیو کر کے ان کو ساتھ بٹھا کر لے کے آتے ہیں۔ تو اب یہ سلسلہ بھی ترک صدر تک بھی انہوں نے جاری رکھا ہے، اور ترک صدر اور وزیر اعظم عمران خان دونوں ایک ہی گاڑی میں بیٹھ کر اب ایکسپریس وے سے وزیر اعظم ہاؤس جائیں گے، جہاں پر 1-on-1 ملاقات ہوگی، اور بعد میں جو دیگر ملاقاتیں شیڈول ہیں ترک صدر کی اور جو معاہدے ہوں گے پاکستان اور ترکی کے درمیان ان پر دستخط بھی کیے جائیں گے۔ ترک صدر کے ہمراہ اعلیٰ سطحی وفد بھی ہے جو کہ مختلف امور پر مختلف جو سیکٹرز ہیں ان میں پاکستان اور ترکی کے درمیان جو معاہدے ہوں گے وہ بھی ہوں گے، جبکہ کل ترک صدر پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کریں گے، اور جو اسلام آباد میں فیصل مسجد ہے وہاں پر کل نماز جمعہ کی ادائیگی کریں گے۔ اب وزیر اعظم عمران خان اور ترک صدر جو ہے وہ اپنی گاڑی پر روانہ ہو گئے ہیں وزیر اعظم ہاؤس پر، جہاں پر 1-on-1 ملاقات ہوگی۔ نور خان ایئر بیس پر بڑے زبردست قسم کے مناظر تھے جہاں پر ان کو استقبال کیا گیا۔ ترکش ایئر لائنز پر خصوصی چارے پر ترک صدر پہنچے تھے، جہاں پر ان کا خیر مقدم کیا گیا وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے، اور اب جو ترک صدر ہیں وزیر اعظم عمران خان تو فہیم، ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے گا کہ ترک صدر کے ہمراہ جو کاروباری وفد ہے وہ کتنے افراد پر مشتمل ہے اور کون کون سے معاہدے آج یا کل میں ہوں گے؟ دیکھیں 60 کے قریب جو وفد ہے وہ ترک صدر کے ہمراہ آیا ہے، اور مختلف امور پر مختلف سیکٹرز پر جو ہے وہ ان کے معاہدے ہوں گے وزیر اعظم پاکستان اور ترکی کے درمیان، اور ان میں جو سب سے اہم ہے وہ جو دوہری شہریت سے متعلق بھی ہے، اور
سرمایہ کاری سے متعلق جو امور ہیں ان پر بھی معاہدے ہوں گے، اور یہ ساری جو سرگرمیاں ہیں اب سے کچھ دیر بعد شروع ہو جائیں گی۔ وزیر اعظم ہاؤس پہنچنے کے بعد وزیر اعظم عمران خان اور ترک صدر رجب طیب اردوان کی ملاقات ہوگی، اور اس ملاقات کے بعد جو دیگر سرگرمیاں ہیں وہ ہوں گی۔ ایوان صدر بھی آج ترک صدر نے جانا ہے اور وہاں پر صدر ڈاکٹر عارف علوی سے ملاقات ان کی ہوگی، ان کے اعزاز میں عشایت بھی دیا جائے گا، جبکہ کل ترک صدر پارلیمنٹ ہاؤس کی جوائنٹ سٹنگ سے بھی خطاب کریں گے، اور 11 بجے کا وقت کیا گیا ہے کل جوائنٹ سٹنگ کا، اور اس کے بعد جو دیگر سرگرمیاں ہوں گی وہ بھی پوری کی جائیں گی۔ تو یوں ایک معزز مہمان اور ایک بڑے ملک جو پاکستان کے دوست ملک ہیں ان کے صدر کی پاکستان آمد ہوئی ہے، اور وزیر اعظم عمران خان نے خود گاڑی ڈرائیو کر کے جو ہے ان کو وزیر اعظم ہاؤس لے کے جا رہے ہیں۔ جو ایکسپریس وے ہے اسلام آباد کی